جب سفر کا آغاز کریں تو تمام ٹرانسپورٹ اور اپنے ساتھیوں کا ایک کلپ بنا لیں تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ کتنے لوگ آپ کے ساتھ آپ کے مقام سے روانہ ہوئے ہیں. پھر جب آپ سفر کے درمیان کہیں پہ رکیں پھر ایک کلپ بنا لیجئے. اور تیسرا کلپ آپ نے مینار پاکستان کے پاس پہنچ کر بنانا ہے تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے اور آپ کو بھی معلوم ہو سکے کہ کتنے احباب آپ کے ساتھ چلے تھے اور کتنے احباب مینار پاکستان پہنچے. آپ نے جب اپنے کلپ کا آغاز کرنا ہے تو اپنا نام, اپنا عہدہ اور اپنا مکان اس کا ذکر کرنا ہے تاکہ واضح طور پہ ریکارڈ کے اوپر آ جائے کہ کس شہر یا کس علاقے کی تنظیم کس کی سربراہی میں چلی اور کتنے بجے وہ مینار پاکستان کے اندر پہنچی. ان تمام چیزوں کو آپ نے جو مختلف گروپس ہیں ہماری تنظیم کے, یعنی پی ٹی آئی کا گروپ ہے, پی ٹی آئی انفو کا گروپ ہے, سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کا گروپ ہے, تحصیلوں کا گروپ ہے, لاہور کے لیے الگ سے ایک گروپ بنا ہوا ہے, ان تمام نے اپنے اپنے گروپس کے اندر اس کلپ کو شیئر کرنا ہے. اور یہ پوری کوشش کیجئے کہ آپ 12:30 بجے تک پنڈال کے اندر پہنچ جائیں. تمام عہدیداران کے لیے گیٹ نمبر 5 کے جو لیڈی ولنگٹن ہاسپٹل کے قریب ہے وہاں سے داخلہ ہونا ہے. جتنی اندر گنجائش ہوگی پارکنگ اندر ہو جائے گی. اس کے بعد آپ نے جو سروس روڈ ہے اسی سائڈ کی یا جو مین سڑک ہے اسی سائڈ کی اس میں ایک رو کے اندر اپنی پارکنگ کرتے چلے جانا ہے اور جہاں پر آپ اپنی گاڑی کو پارک کریں وہیں پر دوبارہ اپنی گاڑی میں آ کے واپسی کا سفر شروع کریں گے. میں اللہ سے توقع رکھتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ آپ کا سفر آتے اور جاتے خیریت سے گزرے اور انشاءاللہ تعالی ہم ایک عظیم مقصد کے لیے نکل رہے ہیں, وہ مقصد کہ جو پاکستان کو مدینہ کی ریاست جیسی ریاست بنانے کا مقصد ہے. یہ کوئی معمولی مقصد نہیں ہے, یہ بہت بڑا مقصد ہے اور ہم نے انشاءاللہ بانی چیئرمین جناب عمران خان کی قیادت میں اس کو کامیابی سے ہمکنار کرنا